کیے ارے زی آخری تو قبر اس کی روزے اطہر کے سامنے روزے کے سامنے ہو قبر اس کی روزے انور کے سامنے انور کے سامنے پہنچو اگر میں روزے انور کے سامنے روزے کے سامنے سب حال دل بیان کروں سب حال دل بیان کروں سرور کے سامنے سرور کے سامنے